بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ میرا ذکر کرتا ہے اور اس کے ہونٹ میرے ذکر کی وجہ سے حرکت میں ہوتے ہیں. تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں. جزاک اللہ خیرا.